A1 نیوز ہے اس کے سٹارٹ ہونے پہ آپ کو مبارکباد جی، اور میری دعائیں بھی آپ کے ساتھ ہیں. اور آپ نے جو اس کا جو موٹو بنایا ہے ریاست اور سیاست، مجھے لگ رہا ہے وہ یہ ہے کہ میرے خیال میں یہ ایسا ایک اضافہ ہو جائے گا ہماری نیوز چینلز میں جس میں ڈبیٹ کنسٹرکٹیو ہوگی اور جس میں ریاست اور ریاستی امور اور عوام کو ایک پازیٹیو میسج. دیکھیں بڑی ایک بدقسمتی کی بات ہے کہ شام کو جو ٹاک شوز ہوتے ہیں اس میں لوگ لڑ جھگڑ کے نکلتے ہیں باہر، قوم ایک تقسیم سی ہو جاتی ہے. اور ایک دیکھیں، لڑنے جھگڑنے سے مسائل کا حل نہیں ہے. آپ آرام سے بیٹھیں اور آپ دلیل سے دوسرے کو قائل کریں، اپنی بات سنیں اور اس کی بھی جو ہے سنیں، دونوں ایک دوسرے کی بات سنیں. تو مجھے جو لگ رہا ہے وہ یہ کہ انشاءاللہ A1 نیوز ول یہ بہت جلد اپنا ایک مقام بنائے گی، کیونکہ اس وقت حکومتیں تو سب لوگ اپنی اپنی مضبوط کرتے ہیں، اصل میں تو ریاست مملکت خداداد اسلامی جمہوریہ پاکستان کو مضبوط کرنا ہے.